الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ چوتھی نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی پہلی آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا اذا وقعت الواقعہ, جب قیامت واقع ہو جائے گی. اذا وقعت الواقعہ, جب قیامت واقع ہو جائے گی. اس آیت کریمہ سے متعلق جو باتیں ہیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا ایک ایک کر کے انشاءاللہ. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو سورہ ہے سورۃ الواقعہ, اس سورے کا جو آغاز ہے اللہ رب العالمین نے اس سورے کا آغاز شرط سے فرمایا, یعنی اذا وقعت الواقعہ. یہ جو اسلوب ہے سورے کے آغاز کا, آپ کو یاد ہوگا جو لوگ ہماری اس تفسیر کو پابندی سے شروع سے سنتے آ رہے ہیں, سورۃ البینہ کی جب میں نے تفسیر کی تھی اس کے آغاز میں نے کہا تھا کہ علامہ بدر الدین الزرکشی جو علماء مصر میں سے ہیں, ان کی ایک کتاب ہے البرہان فی علوم القرآن, بہت ہی عمدہ, بہت ہی ماشاءاللہ معلوماتی کتاب ہے. تو علامہ بدر الدین الزرکشی رحمہ اللہ بہت بڑی شخصیت ہیں, تقریباً 49 سال کی عمر میں انتقال ہوا ان کا اور 794 ہجری ان کا سنِ وفات ہے. ان کی جس کتاب کا میں نے حوالہ دیا ہے اس میں انہوں نے کئی انواع بیان کیے ہیں, یعنی النوع الاول, النوع الثانی, النوع الثالث, پہلی نوع, دوسری قسم, تیسری قسم. تو اس میں کی جو ساتویں قسم ہے اس کا انہوں نے عنوان قائم کیا ہے کہ اسرار, یعنی افتتاح السور, یعنی یہ جو سورتوں کا آغاز جو ہوتا ہے, سورتوں کا جو آغاز ہوتا ہے اس میں جو مختلف انواع ہیں, ہر سورے کا آغاز ایک جیسا نہیں ہے نا. جیسے مثال کے طور پر آپ سورۃ الفاتحہ لے لیں الحمدللہ رب العالمین, سورۃ البقرہ لے لیں الف لام میم, آپ دیکھیں سورۃ النساء یا ایوہ الناس اتقوا ربکم, آپ لے لیجئے یعنی کیا سورۃ الاسراء سبحان الذی اسرا بعبدہ, آپ لے لیجئے سورۃ الناس کو لے لیجئے قل اعوذ برب الناس. تو آپ دیکھتے ہیں کہ سورتوں کا آغاز جو ہے اس کے انواع الگ الگ ہیں. علامہ بدر الدین الزرکشی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سورتوں کا جو آغاز ہے کل 114 سورتیں ہیں اور ان کا جو آغاز ہے جو الگ الگ نوع کا ہے اگر اس کا ہم احاطہ کریں تو 10 قسمیں بنتی ہیں, یعنی 10 طرح کے اسالیب ہیں, 11واں کوئی اسلوب نہیں ہے. اور 114 سورتیں انہیں 10 اسلوب کے ارد گرد گھومتے ہیں, یعنی 114 سورتوں کے جو اسالیب ہیں اگر انہیں اکجا کیا جائے تو 10 اسالیب بنتے ہیں, یعنی نہ گیارہواں کوئی اسلوب ہے اور نہ ہی 10 اسالیب سے کوئی سورت باہر نکلتی ہے. لا یخرج عنہا یعنی السورہ, لا یخرج عنہا السورہ, یہ اتنی تاکید کے ساتھ آپ نے بات کہی ہے, کوئی صورت اس سے باہر نہیں نکلتی ہے. لا تخرج عنها السور, یعنی صورتوں میں سے کوئی صورت ایسی نہیں ہے جو ان 10 اسالیب سے باہر نکلے, یہ بڑی بات ہے. تو ان 10 اسالیب میں سے انہوں نے جو 6واں جو اسلوب بتایا ہے وہ کہا کہ الاستفتاح بالشرط, یعنی شرطیہ, شرط کے ذریعے سے جو ایسے حروف ہوتے ہیں جن میں شرط کا معنی پیدا ہوتا ہے, کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ ایسا کریں گے, اگر کوئی ایسا کرے گا. تو گویا کہ اس طرح کی جو صورتیں ہیں قرآن مجید کی وہ 7 صورتیں ہیں. جیسے آپ دیکھیں صورت النصر اذا جاء نصر اللہ, صورت المنافقون اذا جاء اکل المنافقون, صورت التکویر لے لیجئے اذا الشمس کویرت, صورت الانشقاق لے لیجئے, آپ دیکھ لے سکتے ہیں کہ کتنے ایسے صورتیں ہیں جو شرط سے شروع ہوتی ہیں, انہی میں سے صورت الواقعہ بھی ہے اذا وقعت الواقعہ. تو اس طرح کی جو صورتیں ہیں وہ اس اسلوب پر, وہ 7 صورتیں ہیں 114 صورتوں میں سے مستقل, یہ ایک اسلوب ہے, یہ ایک بنیادی بات ہے جو اس سورت سے متعلق مجھے بتانا ہے.
اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اذا وقعت الواقعہ، یہ جو الواقعہ ہے یہ قیامت سے متعلق بات ہے، قیامت کے دن کو کہتے ہیں. آپ دیکھیے قرآن مجید میں جو قیامت کے جو نام ہیں، متعدد نام ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ القیامہ ایک نام ہے اس کا، یوم الفصل ایک نام ہے، یوم الحساب ایک نام ہے، یوم الخروج ایک نام ہے قیامت کا. تو یہ سب قیامت کے متعدد نام ہیں جو قیامت کے وقوع ہونے پر دلالت کرتے ہیں، اس کے نام ہیں. ویسے ہی قیامت کے بہت سارے صفات ہیں، جیسے الغاشیہ، هل اتاک حدیث الغاشیہ، جیسے الطامۃ الکبریٰ، سورۃ النازعات اس سے پہلے والی سورت میں نے بڑی تفصیل سے بتایا ہے اس بات کو، الصاخہ، العازفہ، الحاقہ، القارعہ، یہ سب کیا ہیں جو قرآن مجید کے قرآن مجید میں قیامت کے متعدد صفات بتائے گئے ہیں. ان میں سے یہ بھی ایک ہے الواقعہ. یہ الواقعہ کیوں کہا گیا؟ یہ اس لیے کہا گیا ہے کہ یعنی کسی طور پر بھی یہ واقع ہونے والی ہے، یہ اس کو رد نہیں کیا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ قیامت آئے گی کیا ایک سوال ہے، ایسا نہیں، آئے گی، لازمی طور پر آئے گی. آپ دیکھیں اذا وقعت الواقعہ، جو وقعت ہے یہ جو صیغہ ہے یہ ماضی کا صیغہ ہے، وقع فعل ماضی ہے، ماضی کی بات کہی جا رہی، گویا کہ اس جس طرح سے گزرا ہوا دن جس پر ہمارا یقین ہے. آج دیکھ لیجئے، آج منگل کا دن ہے، آج چاشمے کا دن ہے، بدھ ہے آج نا، چاشمے کا دن ہے، اور 25 تاریخ ہے شعبان کی، اور مئی کی 1 تاریخ ہے آج. تو میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ جس طرح سے ہم کو کل کے دن پر یقین ہے نا کہ منگل کا دن گزر چکا ہے، 24 شعبان گزر چکے ہیں، اور جو ہے 30 اپریل کی تاریخ ہے وہ گزر چکی ہے، ہمیں یقین ہے اچھی طرح. تو جس طرح گزرے ہوئے دن پر ہمارا یقین ہے، یعنی قیامت اس درجے کا یقین چاہیے کہ آئے گی وہ. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر قیامت کے واقع ہونے کو ماضی کا صیغہ استعمال کیا ہے، گویا کہ ایسے کہ کوئی گزر چکا ہے کوئی دن، گویا کہ گزرے ہوئے دن پر جس طرح کا یقین ہونا چاہیے آنے والے دن پر اس درجے کا یقین ہو، یہ بات بتانے کے لیے. تو یہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی. آپ دیکھیں قرآن مجید میں یعنی سورۃ القمر کا آغاز دیکھیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا اقتربت الساعہ، اقتربت الساعہ وانشق القمر. آپ دیکھیے جو صیغہ ہے وہ ماضی کا صیغہ ہے، اقتربا. اب اسی طرح دیکھیں سورۃ النحل کے آغاز میں اتا امر اللہ، اتا امر اللہ فلا تستعجلوا، یأتی امر اللہ، ایسا آنا چاہیے، مستقبل کا صیغہ آنا چاہیے نا، لیکن کہا کہ اتا امر اللہ، وہ کہ اللہ کا حکم، اللہ کا معاملہ، وہ جو قیامت کا جو واقع ہونا ہے وہ آ چکا ہے، قیامت واقع ہو چکی، گویا کہ ماضی کا صیغہ ہے، سورۃ النحل کی پہلی آیت کریمہ ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتا امر اللہ یا اقتربت الساعہ، قرآن مجید کی تو مختلف آیات ہیں، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، یہ بھی ہم نے اس سے پہلے بھی کہا تھا سورۃ النازعات کی تفسیر میں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی. ترجمہ اس کا جو یوں کیا جاتا ہے مستقبل کا، اس لیے کہ یہی مقصود ہے، یہ اور بات ہے کہ صیغہ ماضی کا ہے. اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی. اس آیت کریمہ سے متعلق جو مجھے اور دو تین باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں، ان میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورے کا آغاز جو اذا سے کیا ہے، اذا. آپ دیکھیے کہ اذا اس میں یعنی گویا کہ ایک طرح کی شرط والی بات ہے، شرط والی بات. اس اسلوب سے آغاز کرنے میں حکمت کیا ہے، بہت ہی مطلب اہم بات ہے اس میں. علامہ ابن عاشور رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر کی کتاب ہے التحریر والتنویر، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ گویا کہ جو یعنی جو لوگ بیدار مغز ہوتے ہیں، جو لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دنیا کی 99% لوگوں کو عقل عطا کی، 1% لوگ ہیں جن کی عقل متوازن نہیں ہوتی ہے. گویا کہ ایک آدمی کو کہا جاتا نہیں ہے اگر آپ ایسا کریں گے، دیکھو کل کا دن اگر آ جائے گا نا تو کیا ہوگا، وہ تو نہیں کہا جا رہا ہے نا، لیکن یہ جو اسلوب ہے کہ کل کے دن اگر آ جائے یا آنے والے ہفتے تک یہ کام نہیں کیا جائے گا، اگر آپ مجھے وہاں نظر نہیں آئیں گے تو کیا ہوگا، تو وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ جو اسلوب ہوتا ہے نا، گویا کہ سامنے والے کو الرٹ کیا جا رہا ہے، سامنے والے کو متنبہ کیا جا رہا ہے. تو چونکہ ہم اردو دان ہیں، اردو ترجمہ پڑھتے ہیں، تو ہم ان اسالیب سے اتنا واقف نہیں ہوتے ہیں. قرآن مجید عربی زبان میں ہے، اور عربی زبان میں ہونے کی وجہ سے عربوں کو ہلا کے رکھ دی اس نے، اس کے اسالیب نے، اس کے پیغام نے، اس کے پیغام کے ساتھ ساتھ اس کا جو ظاہری اسلوب ہے وہ اسلوب تک ان کو جو ہلا کے رکھ دیا، اس اسلوب سے تک وہ متاثر ہو کر کے رہ گئے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ اس کے اندر اتنی تاثیر ہوتی ہے.
تو بالکل ویسی ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اذا وقعت الواقعہ، تو گویا کہ قیامت کے واقع ہونے سے متعلق یہ جو اسلوب ہے، تو گویا کہ اس اسلوب کی وجہ سے دل کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، آدمی متاثر ہو جاتا ہے، آدمی کا دل جو غائب رہتا ہے وہ حاضر ہو جاتا ہے، اور سمجھنے کے لیے، سوچنے کے لیے گویا کہ وہ متنبع ہو جاتا ہے اور تیار ہو جاتا ہے. یہ اسلوب خود اسے اپیل کر رہا ہے کہ آپ غافل نہ رہیں، آپ متنبع رہیں، چوکنا رہیں، باخبر رہیں. کہ اذا وقعت الواقعہ، یعنی اذا کے اسلوب کی وجہ سے، چونکہ ہمارے اندر وہ عربی زبان ہم نہیں پڑھتے ہیں نا، حالانکہ یہ ہمارا موضوع نہیں ہے. میں نے تو اس پر تو تفصیل سے ایک گھنٹہ کے میں نے محاضرہ دیا ہے، یوٹیوب پر موجود ہے الحمدللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو عربی ہی میں کیوں نازل فرمایا. یعنی ہم اردو زبان والے ہیں، کوئی تمل زبان والا ہے، کوئی تیلگو زبان والا ہے، کوئی انگریزی زبان والا ہے، کوئی چینی زبان والا ہے، تو ان کی زبان میں اگر نازل کیا جاتا تو ان کے دل و دماغ کو اپیل کرنے کے لیے زیادہ بہتر ہوتا تھا نا. لیکن اللہ نے عربی میں نازل کیا، اور پوری دنیا کو اللہ رب العالمین نے پابند بنایا کہ اسی زبان میں جانے، اسی زبان میں سمجھے. وجہ ہی کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ کے کلام کو، اس کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے عربی زبان ہی سب سے بہتر زبان ہے، اس سے بہتر کوئی زبان نہیں ہے. یعنی اردو زبان میں اگر اس پیغام کو دیا جائے تو اردو زبان میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، اتنی قوت نہیں ہے. یہ ہم سب سمجھتے ہیں. اب چھوٹی سی بات بتا دیتا ہوں میں آپ کو، بات ضمن آ گئی ہو تو. دیکھیے آپ، انگریزی زبان میں ڈاکٹری کا پورا حصہ انگریزی زبان میں ہے. کوئی شخص، آج ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، تمل ناڈو میں کوئی ہے، کوئی کیرلا میں ہے، کیرلا میں ہوتے ہوئے کوئی اچھا ڈاکٹر ہے، بنگال میں رہتے ہوئے کوئی بہترین ڈاکٹر ہوگا، دنیا کے لوگ اس کی طرف آتے ہوں گے. کوئی تمل ناڈو میں ہوگا اور دنیا کے لوگ اس کی طرف آتے ہوں گے. کوئی کرناٹکا کا ہوگا، کوئی مہاراشٹرا کا ہوگا، اس کی زبان کچھ اور ہوگی، لیکن اس زبان میں کیا وہ ڈاکٹری پڑھ سکتا ہے؟ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر مہاراشٹرا میں رہتا ہے؟ تو گویا کہ اس کی جو مراٹھی زبان ہے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے وہ مراٹھی زبان جانتا ہے اور بہترین دنیا کا ڈاکٹر ہے وہ، اور اسی زبان میں اس نے ڈاکٹری کی ہے؟ ہو سکتا ہے؟ اسی ناممکن سی بات ہے. لازمی تو پر انگریزی زبان میں سیکھنا پڑے گا اس کو. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کو سمجھنے کے لیے سب سے بہترین زبان اللہ نے عربی کا انتخاب فرمایا. دوسری زبان میں وہ چیز آ ہی نہیں سکتی. آپ اسے ہلکا کر کے کسی کو بتا سکتے ہیں، لیکن اس کی پوری جامعیت، اس کی گہرائی اور اس کی وسعت وہ نہیں بتا سکتے. اس کے لیے عربی زبان ہی، اس لیے ہم کو یہ سب بتانا پڑتا ہے کہ اذا وقعت الواقعہ، کہ اذا سے آغاز کرنے کی وجہ سے گویا کہ ایک آدمی سو رہا ہے، وہ گویا اچانک بیدار ہو جا رہا ہے. وہ ہم بولتے ہیں اٹھو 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 اٹھو، جلدی سے بیدار ہو جائیں، دیکھو کیا ہو چکا ہے. تو ایک معاملہ ہو جاتا ہے، جیسے مثال کے طور پر لا قدر اللہ آگ لگ گئی، کیسے اٹھائیں گے آدمی کو؟ تو گویا کہ یہ اسلوب اپنے اندر اتنا دم رکھتا ہے، اتنا وزن رکھتا ہے کہ اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی. تو ہم وہ اس نے زور سے نہیں بتا پا رہے، لیکن وہ اسلوب کے اندر اتنا زور ہے. یہ ایک چیز. دوسری چیز جو بتانا ہے وہ یہ کہ اذا وقعت الواقعہ، ہم نے کہا کہ اذا یہ شرط ہے. جب ہم کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کل کے دن حاضر نہیں ہوں گے، جی ٹھیک، تو کیا ہوگا؟ اب اس کا ایک جواب دینا پڑے گا نا. اگر آپ وہ کل کے دن نہیں کریں گے تو کیا ہوگا، وہ نہیں بتایا جا رہا ہے. تو اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی، تو اس کا جواب کیا ہے؟ جواب آگے نہیں دیا جا رہا ہے. اذا وقعت الواقعہ ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم ازواجا ثلاثة. دو کو یہ کہ اذا وقعت الواقعہ کے آگے جواب ایک طرح سے محذوف رکھا گیا ہے، مخفی رکھا گیا ہے جواب، یہ بتانے کے لیے، جیسے کہ شیخ ابن عثیمین نے کہا رحمہ اللہ، کہ اس میں متعدد باتیں ہیں کہ جب قیامت واقع ہو جائے گی تو کیا کیا ہوگا، یعنی زمین کا حال کیا ہوگا، پہاڑوں کا حال کیا ہوگا، لوگوں کی قسمیں کتنی ہوں گی، کچھ اہل ایمان ہوں گے، جو کفار ہوں گے کچھ، اور اہل ایمان میں بھی کچھ کا بڑا مقام ہوگا، کچھ کا معمولی درجے کا مقام ہوگا، کچھ کا بہت زیادہ بڑا مقام ہوگا، ان میں بھی تفاضل ہوگا. تو یہ کہ سب چیزیں ہیں، تو سب چیزیں اس کے ذہن میں گردش کریں، اس لیے ایک طور پر جواب نہیں دیا گیا، اس کا جواب کو محذوف رکھا گیا کہ سب چیزیں اس کے ذہن میں گردش کریں کہ جب قیامت واقع ہوگی تو کیا ہوگا، کیا ہوگا، کیا ہوگا، یہ ساری چیزیں جو آگے بتائی جا رہی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں یہ بات بیان فرمائی کہ اذا وقعت الواقعہ. اس نشست میں ایک آخری بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اذا وقعت الواقعہ. الواقعہ آپ دیکھیں مؤنث ہے، اذا وقع الواقع، ایسے نہیں کہا نا، وقع ایک فعل ہے جو کہ صیغہ تذکیر ہے، مذکر کا صیغہ ہے. اذا وقع الواقع ایسے نہیں کہا رب العالمین نے، جبکہ مؤنث کا صیغہ اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی. تو یہ مؤنث میں کیا ایسی بات ہے، اس اسم کو مؤنث کے طور پر کیوں لایا گیا؟ اس لیے کہ یہ عربی کا ایک اسلوب ہے، عربی زبان کا. گویا کہ الواقعات، گویا کہ اس کا معنی ہے کہ الحادثات، ایک حادثہ. وقع اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی، یعنی جب قیامت برپا ہوگی،
گویا کہ ایک حادثہ ہوگا، وہ معنی ہے وہاں پر الواقعاتو، گویا کہ الحادثتو، الواقعاتو گویا کہ الساعتو، الساعتو قیامت کو کہتے ہیں، اذا وقعت القیامتو، اذا وقعت الساعتو، اذا وقعت الحادثتو، وہ مراد ہے وہاں پر. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ القیامہ اسم، اسم مؤنث اسم ہے نا، الساعہ جو قیامت کو کہتے ہیں مؤنث ہے نا اسم وہ، تو گویا کہ وہاں وہی مراد ہے، اس وجہ سے اس کو مؤنث کے طور پر لایا گیا ہے. تو عربی اسلوب میں، عربی زبان میں یہ بات ہے، کئی ایک اہل علم نے بات کہی ہے اور عام سی بات ہے کہ عربی زبان میں اس طرح کے جو حادثات ہوتے ہیں، واقعات ہوتے ہیں، اس کو مؤنث کے طور پر ہی استعمال کرتے ہیں. جیسے کوئی عذاب کی بات ہو، کوئی بڑا حادثہ ہو گیا، کوئی ناگہانی صورت اچانک سامنے آ گئی، کوئی بڑا معاملہ درپیش آ گیا، اچانک کوئی چیز ہو جاتی ہے، تو اس پوری تصویر کو، اس پورے واقعے کو عربی زبان میں جو استعمال میں لاتے ہیں مؤنث کلمے کے طور پر ہی استعمال میں لاتے ہیں. جب ہم کہتے ہیں مصیبتن، کیا معنی مصیبتن کی؟ ایک حادثہ، ایک پریشانی. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ الذین اذا جاءتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. مصیبتن اس کو عربی زبان میں مذکر کے طور پر استعمال نہیں کرتے نا کہ مصیبن، مؤنث استعمال کیا جاتا ہے. مصیبتن، قاضیتن، موت کو کہتے ہیں، اس کا مذکر استعمال نہیں کرتے نا، مؤنث استعمال کرتے ہیں. تو اس طرح کے جو حادثات ہوتے ہیں اس کو مؤنث کے طور پر ہی استعمال کیا جاتا ہے. القیامہ، القیام نہیں، القیامتو، بطور مؤنث ہی. تو بالکل ویسے ہی یہ جو ہم دیکھتے ہیں الغاشیتو، الطامتو، الساختو، الحاقتو، القارعتو، یہ سب دیکھ رہے ہیں کہ اسم مؤنث ہے، کیونکہ ان سب حوادث کے لیے مؤنث کلمہ ہی استعمال کیا جاتا ہے. اس کے لیے بدیل کے طور پر ایک اور کلمہ استعمال ہوتا ہے قرآن مجید میں، الدائرتو، مطلب یہ کہ جو چیز انہیں آپس آ کے ان کو لپیٹ لیتی ہے، ایک ایسا دائرہ جو ان کو اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہے. دائرن اس کا مذکر ہے، وہ استعمال نہیں ہوتا ہے، مؤنث ہی استعمال ہوتا ہے. آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے سورۃ المائدہ میں بیان فرمایا، فَتَرَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَض يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَى أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو اہل کتاب ہیں آپ ان سے دوستی مت کرو، یہود و نصارہ سے، جو ان سے دوستی کرے گا ان کا تعلق انہی سے ہوگا. یہاں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ جو منافقین ہیں، منافقین در پردہ پیٹ پیچھے جو ایک مسلمانوں سے بھی دوستی رکھتے ہیں، وہ یہود و نصارہ سے بھی دوستی رکھتے ہیں. یہ آیت کریمہ کا نزول میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مدینے میں کچھ منافق تھے جو مسلمانوں سے بھی دوستی اور یہودیوں سے بھی دوستی. یہودیوں سے دوستی کیوں کرتے تھے وہ؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فطر الذین فی قلوبہم مرض یسارعون فیہم، کہ آپ دیکھیں گے کہ جن لوگوں میں مرض ہے، نفاق کا مرض ہے، وہ جلدی کرتے ہیں اور گھس کے چلے جاتے ہیں اور یہود و نصارہ سے دوستی کرتے ہیں، یہودیوں سے دوستی کر لیتے ہیں. کیوں دوستی کرتے ہیں؟ یقولون نخشا ان تصیبنا دائرہ، یقولون یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ جب مسلمانوں پر کوئی آفت آ جائے، مسلمانوں کو شکست ہو جائے، مسلمانوں کو نقصان پہنچائے، یا مسلمانوں پر کوئی حملہ کر دے تو ہم مسلمانوں کے صف میں ہوں گے تو ہم پر بھی حملہ ہوگا، تو ایسی صورت میں ہم ان سے دوستی کرتے ہیں تاکہ ہمارے لیے ایک بچاؤ کا ایک راستہ رہے، ایک قوت رہے ہمارے ساتھ. یقولون نخشا ان تصیبنا دائرتن، دیکھ رہے ہیں آپ آیت کریمہ میں دائرہ، دائرہ کیا ہے؟ ایک نقصان، ایک مصیبت، ایک پریشانی. تو یہ بات ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ہے یعنی یقولون نخشا ان تصیبنا دائرہ فعسى الله ان یأتی بالفتح او امر من عنده فیصبحوا علی ما اسروا فی انفسهم نادمین. تو اس آیت کریمہ میں جو دائرہ کا لفظ ہے وہ یہی معنی میں ہے. اب دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ التوبہ میں، ومن الاعراب من یتخذ ما ينفق مغرما، کہ دیہات کے لوگوں میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کے راستے میں ایسے خرچ کرتے ہیں گویا کہ وہ فائن بھر رہے ہیں، جرمانہ بھر رہے ہیں. یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کرنا تو دل سے خرچ کرنا چاہیے نا، بھلے ایک روپیہ، لیکن اتنی تنگی سے، اتنی پریشانی سے، اتنی بیزارگی سے دیتے ہیں گویا کہ جرمانہ بھر رہے ہیں، گویا کہ فائن بھر رہے ہیں. یعنی ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة الصوم، اور اس انتظار میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ مسلمانوں کو کچھ نقصان پہنچ جائے. الدوائر جمع، کہا کہ علیہم دائرۃ الصوم، دائرۃ کیا ہے؟ اے عذاب، مصیبت، پریشانی. لیکن اس عذاب اور پریشانی کے لیے جو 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 کلمہ ہے وہ اسم کیا ہے؟ وہ مؤنث کا اسم ہے. یہ بتانا ہے چاروں میں آپ کو کہ الواقعاتو یہ جو مؤنث اسم ہے، کیوں؟ یہ عربی کا اسلوب ہے. یہ ورنہ قیامت میں بھی مذکر اور مؤنث ہے کیا؟ بات ایسی نہیں ہے.
لیکن اس طرح کے ہولناک جو مناظر ہوتے ہیں، ایسے جو حوادث ہوتے ہیں، اس کے لیے عربی زبان میں مؤنث کلمہ ہی استعمال ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اذا وقعت الواقعہ، جب قیامت واقع ہو جائے گی، لیس لوقعتھا کاذبہ، لیس لوقعتھا کاذبہ، اس آیت کریمہ کی تفسیر انشاءاللہ آنے والی نشست میں ہوگی۔ اسی پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ، ہماری اہلیہ، اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔